أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة، خافضة الرافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. حضرات، گزشتہ دو دروس سے ہم نے عالم آخرت کے حوالے سے گفتگو شروع کی تھی. علامات قیامت کا سلسلہ ختم ہوا، اب احوال آخرت، قیامت کی ہولناکیاں، روز قیامت کے حالات، حشر و نشر، حساب کتاب، جنت و جہنم، ان سب موضوعات پر ہمارے آنے والے دروس میں گفتگو ہوگی. آج میں ایک ٹاپک لے کر حاضر ہوا ہوں عالم آخرت کے تعلق سے، اور وہ ہے کہ جو قیامت، جسے ہم عالم آخرت سے تعبیر کرتے ہیں، اس آنے والی قیامت کے نام کیا ہے. اسے کہ اگر آپ قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ قرآن مجید نے روز قیامت کو کئی ناموں سے یاد کیا ہے، الگ الگ صورتوں میں الگ الگ نام. قیامت کے کئی نام ہیں، اور یہ ناموں کی کثرت اس دن کی اہمیت پہ دلالت کرتی ہے. کسی بھی چیز کے نام اگر کئی ہوتے ہیں، ایک سے زائد نام ہوتے ہیں، اس سے اس چیز کی فضیلت اور اہمیت کا پتہ چلتا ہے. اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، 90 پر 9 نام ہیں. پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بھی کئی نام ہیں. آپ احمد ہیں، آپ محمد ہیں، آپ حاشر ہیں، آپ عاقب ہیں، بے شمار نام، کئی ایک نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. قرآن مجید ہے، قرآن مجید کے کئی نام ہیں. قرآن جو ہے فرقان بھی ہے، قرآن جو ہے نور بھی ہے، قرآن جو ہے ذکر للمتقین بھی ہے، قرآن جو ہے ہدل للناس بھی ہے. تو ظاہر بات ہے کہ یہ ناموں کی کثرت قرآن کی عظمت پہ دلالت کرتی ہے. ویسے ہی روز قیامت اور آخرت کو قرآن مجید میں کئی ناموں سے یاد کیا گیا ہے. آج کے درس میں میں یہی چند نام جو قرآن مجید کے اندر قیامت کے لیے آئے ہوئے ہیں، روز آخرت کے لیے آئے ہوئے ہیں، اس آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. اور ان ناموں کے ترجمے اور معنی و مفہوم کو اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان ناموں میں قیامت کے دن کی ہولناکی کا بیان ہے، قیامت کے دن کے حالات کا بیان ہے، قیامت کے دن جو کچھ ہونے والا ہے اس کا بیان ہے. آئیے دیکھتے چلیں. مشہور نام تو یوم القیامہ ہی ہے، یہ قیامت کا دن ہے. اس نام کے علاوہ جو اور نام ہے، اس میں سب سے پہلا نام ہے الیوم الآخر. ہم بھی بولتے ہیں آخرت کا دن، آخرت آنے والی ہے. الیوم الآخر یہ قیامت کا بہت بڑا نام ہے. قرآن مجید کی کتنی آیتوں میں قیامت کے دن کو الیوم الآخر سے یاد کیا گیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. کچھ لوگ ہیں جو کہتے تو ہیں زبان سے کہ اللہ پر ہم ایمان لائے ہیں، یوم آخرت پر ہم ایمان لائے ہیں، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. حقیقت تو یہ ہے کہ یہ مومن ہے ہی نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دن کو الیوم الآخر کا نام دیا. آپ نے فرمایا حدیث جبرائیل میں، جب جبریل امین نے آپ سے سوال کیا تھا ایمان کے بارے میں،
مل ایمان؟ آپ نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر. بے شمار آیتیں سورہ قیامہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ. ہرگز نہیں، تمہارا رویہ تو ایسا ہے، تمہیں عاجلہ پسند ہے آخرہ نہیں. عاجلہ دنیا کا نام ہے، عاجلہ کے معنی جلد حاصل ہونے والی. دنیا کی ہر خوشی جلد حاصل ہوتی ہے، دنیا کی ہر لذت یہاں ملتی ہے، تو کہا تمہیں عاجلہ چاہیے، دنیا کی جلدی جلدی ملنے والی لذتیں چاہیے. وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ، اور اس عاجلہ کی محبت میں آخرت کو فراموش کر بیٹھتے ہو. اتنا صبر تمہارے پاس نہیں ہے. آنے والے آخرت کی خوشیوں کا انتظار کرو، آنے والے آخرت کے آرام کا انتظار کرو، آنے والی آخرت کی راحت کا انتظار کرو، آنے والی آخرت کی لذتوں کا انتظار کرو. تم تو دنیا کے طلبگار ہو اور آخرت کو فراموش کر بیٹھتے ہو. ایسی کئی آیتیں ہیں جہاں اللہ رب العالمین نے اس دن کو الیوم الآخر کے نام سے یاد کیا ہے. اسی طرح قیامت کا ایک نام ہے الواقعہ، الواقعہ، اور اس نام سے تو مکمل سورت ہی ہے قرآن مجید کی، اور اسی سورت کی ابتدائی آیتوں سے میں نے اپنا درس شروع کیا تھا، جب اللہ نے فرمایا اذا وقعت الواقعہ، جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی، جب رونما ہونے والی رونما ہو جائے گی. لیس لوقعتها کاذبا، اور اس واقع ہونے والی چیز کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. جب یہ چیز آ جائے گی، یہ دن آ جائے گا، تو کیا ہوگا؟ خافضۃ الرافعہ، یہ کچھ لوگوں کو پست کرے گا، یہ کچھ لوگوں کو اونچا اٹھائے گا. کیا مطلب؟ دنیا جن کو اولیاء اللہ سمجھتی تھی، ان کے اندرونی اور باطنی کردار ایسے تھے، کالے کردار، کل وہ اولیاء الشیطان کے صفوف میں اٹھائے جائیں گے. اور دنیا جن کو ان کے ظاہری جسامت، ان کے لباس، ان کے کپڑوں اور ان کی غربت کو دیکھ کر دنیا والوں نے کیئرلیس کر کے چھوڑا تھا، اپنے تقوی اور اپنے ایمان کی وجہ سے وہ بہت بلند کیا جائیں گے. خافضۃ الرافعہ، یہ وہ دن ہے جو کچھ لوگوں کو اونچا اٹھائے گا. دنیا نے کچھ لوگوں کو قدموں تلے رگڑا تھا، کل روز قیامت وہ پلکوں پہ بٹھائے جائیں گے. اور دنیا میں کتنے لوگ جو پلکوں پہ بٹھائے گئے تھے، وہ قدموں میں رگڑے جائیں گے. اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ. اسی طرح سے قیامت کے انہی ناموں میں سے ایک نام ہے البعث، یوم البعث. بعث کسے کہتے ہیں؟ بعث کہتے ہیں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا. قرآن مجید نے روز آخرت کو یہ بھی نام دیا یوم البعث. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ الناس ان کنتم فی ریب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ایمان والو، اے لوگو، اگر بعث کے دن کے سلسلے میں شک میں مبتلا ہو، مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کے سلسلے میں شک میں مبتلا ہو، اس زندگی کے بعد آنے والی زندگی کے سلسلے میں شک میں مبتلا ہو، تو سن لو فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَاب، اپنی تخلیق پہ غور کر لو. کیا ثبوت کہ اللہ تمہیں اٹھائے گا؟ کیا ثبوت کہ اللہ تمہیں زندہ کرے گا؟ کیا ثبوت کہ اس زندگی کے بعد کوئی دوسری زندگی بھی آئے گی؟ کہا کہ اپنی پیدائش پہ غور کر لو. اِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَاب، ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. ثُمَّ مِن نُطْفَ، پھر مٹی کو ہم نے نطفہ بنایا. ثُمَّ مِن عَلَقَ، اس نطفے کو ہم نے جمع ہوا خون بنایا. ثُمَّ مِن مُضْغَ، پھر اس جمع ہوئے خون کو گوشت کا ٹکڑا بنایا. ان مراحل سے گزار کر ہم نے تمہیں پیدا کیا، تو تم کیسے شک کر سکتے ہو جو ذات ایک قطرہ نطفہ سے ایسا باکمال انسان پیدا کر سکتی ہے؟ اس ذات کے لیے قبروں سے دوبارہ انسانوں کو اٹھانا، جلانا، زندہ کرنا اور پیدا کرنا کیا دشوار ہے؟ قیامت کے دن کہا جائے گا فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ
فهذا يوم الباس، یہی ہے یوم الباس، یہی ہے دوبارہ جی اٹھنے کا دن، یہی ہے دوبارہ جی اٹھنے کی گھڑی، یہی ہے دوبارہ جی اٹھنے کے لمحات. ولکنکم کنتم لا تعلمون، پر تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا میں تم ان حقیقتوں کو جاننا نہیں چاہتے تھے. تو قیامت کا ایک نام یوم الباس بھی ہے. اسی طرح سے میرے بھائی قیامت کا ایک نام ہے القارعہ، القارعہ، اور اس نام سے قرآن مجید کے اندر صورت ہی موجود ہے. القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش. القارعہ کھڑکھڑانے والی، یعنی جب قیامت آئے گی، جب سور پھونکا جائے گا، وہ جو بھیانک آواز ہے سور پھونکے جانے کی، وہ انسان کی سماعتوں سے جو ٹکرائے گی تو آواز جو ہے قارعہ کی آواز آئے گی، انسان کی سماعتیں پھٹ جائیں گی، انسان کی سماعتوں کے لیے آواز ناقابل برداشت ہوگی. اسی لیے کہا القارعہ ما القارعہ، کھڑکھڑانے والی اور تمہیں کیا خبر. عربی زبان کا ایک اسلوب ہے کسی بھی چیز کی عظمت کو بتانے کے لیے، ہیبت کو بتانے کے لیے، اس کی شدت کو بتانے کے لیے، کہ استفہام اور سوالیہ انداز میں مل قاریہ، تمہیں کیا معلوم کہ کھڑکھڑانے والی چیز کیا ہے. اسی طرح سے میرے بھائی قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے یوم الفصل. یوم الفصل یعنی فیصلے کا دن، جہاں فیصلے ہوں گے. دنیا میں بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جو بے فیصلہ رہ جاتے ہیں. ظالم ظلم کر کے دنیا سے چلا گیا، مظلوم ظلم برداشت کر کے دنیا سے چلا گیا، کوئی فیصلہ نہیں ہوا. کتنے معاملات ہوتے ہیں کہ دنیا میں اچھا فیصلہ ہوا بھی الٹا فیصلہ ہوا، چہرے دیکھ کے فیصلے ہوئے، اثر و رسوخ دیکھ کے فیصلے ہوئے، امانتداری کی بنیاد پہ فیصلے نہیں ہوئے، ایمانداری کی بنیاد پہ فیصلے نہیں ہوئے. یہ یوم الفصل ہے، یہ قیامت کے دن فیصلے کا دن ہے، جہاں ہر جتنے دنیا کے معاملات تھے، جہاں یہ ایک دو انسانوں کے درمیان، دو افراد کے درمیان، دو جماعتوں کے درمیان، دو تنظیموں کے درمیان، دو ملکوں کے درمیان، ان سارے معاملات کے فیصلے ہوں گے. اور جو الٹے فیصلے ہوئے تھے وہ سچے فیصلے ہوں گے، انصاف کے مطابق فیصلے ہوں گے. کہا جائے گا فہذا یوم الفصل، هذا يوم الفصل، یہ فیصلے کا دن ہے. جمعناکم والاولین، ہم نے تم سب کو اول و آخر، آدم سے قیامت تک آئے ہوئے سارے انسانوں کو جمع کیا ہے، اور آج یہ حشر کی عدالت قائم ہوگی اور سارے معاملات کے اثر نو فائنل فیصلے جو ہے آج کے دن ہوں گے. اسی طرح سے حضرات یہ یوم الدین بھی ہے، اس کا ایک نام یوم الدین بھی ہے. اور قیامت کے جس نام کو سب سے زیادہ ہم پڑھا کرتے ہیں یہ وہی نام ہے یوم الدین، یا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بدلے کا دن ہے، اس دن سب کو بدلہ ملے گا. اچھا جنہوں نے کیا انہیں اچھا بدلہ ملے گا، برا جنہوں نے کیا انہیں برا بدلہ ملے گا. مالک یوم الدین، جس نے جو کیا، جیسا کیا، جتنا کیا، وہ بدلہ اس دن پائے گا. اسی لیے اللہ کے سلسلے میں کہا گیا وہ یوم الدین کا مالک ہے. وہ تو ہر دن کا مالک ہے، ہر وقت کا مالک ہے، ہر زمانے کا مالک ہے، لیکن خاص طور پہ روز قیامت کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یوم جزا کا مالک ہے. اس لیے کہ دنیا میں بہت سارے دعوے دار ہیں، میں کہنے والے دنیا میں بہت ہیں، کل حشر کے میدان میں کوئی نہ ہوگا جو کہے گا میں. دنیا میں بہت سارے بادشاہ ہیں، ارباب اقتدار ہیں، ارباب اثر و رسوخ ہیں، تھوڑا بہت کیا اثر و رسوخ ملا، اقتدار و اختیار کیا ملا، خود کو خدا بنا بیٹھے، انا ربکم الاعلیٰ کے نعرے فرعون نے لگائے، لیکن کل حشر کے میدان میں ایسی کوئی آواز نہ ہوگی، ایسا کوئی دعوے دار نہ ہوگا، سب ذلیل ہوں گے، عاجز ہوں گے، پست ہوں گے. اسی لیے کہا جائے گا لمن الملک اليوم، آج بادشاہت کس کے لیے ہے، کہاں ہے بادشاہ، کہاں ہے شہنشاہ، سکوت رہے گا، اس سوال کا کوئی جواب نہیں آئے گا، اللہ ہی جواب دے گا. للہ الواحد القہار، آج کی حکومت
صرف و صرف اس اللہ کے لیے ہے جو واحد ہے، اکیلا ہے، تنہا ہے، قہار ہے اور سب پہ غالب ہے، جس کی ذات تو مالک یوم الدین ہے، وہ یوم جزا کا مالک ہے۔ تو قیامت کے ناموں میں سے ایک نام یوم الدین بھی ہے۔ اسی طرح سے حضرات قیامت کا ایک نام ہے یوم الحسرہ، حسرت کا دن۔ قرآن نے کہا وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ، اے پیغمبر ان کو ڈرا دیجئے حسرت والے دن سے، ڈرا دیجئے اس دن سے جس دن حسرتیں ہی حسرتیں ہوں گی۔ کس کے حق میں؟ کافروں کے حق میں، مشرکوں کے حق میں، گنہگاروں کے حق میں، منافقوں کے حق میں، ظالموں کے حق میں، خطاکاروں کے حق میں، سیاہکاروں کے حق میں، حسرت ہی حسرت ہوگی۔ کاش کہ ہم نے یہ نہ کیا ہوتا، کاش کہ ہم نے یہ گناہ نہ کیے ہوتے، کاش ہم اس کو دوست نہ بنائے ہوتے، کاش ہم اس جگہ نہ گئے ہوتے، کاش یہ برائی ہم نے نہ کی ہوتی۔ اور پھر جب اہل ایمان کو میں اجر و ثواب بڑھتا ہوا دیکھیں گے، ان کی حسرت اور بڑھ جائے گی۔ ایک طرف ان کی محرومی اور پھر ان کی آنکھوں کے سامنے اہل ایمان کے درمیان تقسیم ہونے والی اللہ رب العالمین کی رحمت، اس کی بخشش، اس کا فیضان، اس کا فیض، ان کی حسرت دوبالا ہو جائے گی۔ کافروں کے لیے یہ دن حسرت والا دن ہوگا، ان کے نصیب میں، ان کے حصے میں، ان کے مقدر میں کوئی اچھی خبر نہ ہوگی سوائے حسرت کے۔ اسی لیے کہا گیا وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ، اے پیغمبر انہیں ڈرا دیجئے حسرت والے دن سے، آگاہ کر دیجئے۔ اسی طرح حضرات قیامت کے دن کے ناموں میں سے ایک نام ہے یوم التناد۔ سورہ مومن کے اندر اللہ تعالیٰ نے رجل مومن کی نصیحت نقل فرمائی ہے۔ فرعون کے دربار میں ایک درباری تھا جس کے دل میں ایمان داخل ہو چکا تھا، اور وہ فرعون کے ساتھ رہنے کی ایکٹنگ کر رہا تھا، اندر سے مومن تھا وہ شخص۔ اسے قرآن نے رجل مومن کے لقب سے یاد کیا ہے۔ رجل مومن نے موقع دیکھ کر مناسب وقت میں اپنی قوم سے مخاطب ہو کر بڑی پیاری نصیحتیں کی تھیں، اس میں سے ایک نصیحت یہ بھی وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، اور اے میری قوم کے لوگوں مجھے ڈر ہے تمہارے سلسلے میں اس دن کا جو دن کے ایک دوسرے کو پکارنے کا ہوگا۔ تو قیامت کا ایک نام ہے یوم التناد، جس دن ایک انسان دوسرے انسان کو پکارے گا، ایک شخص دوسرے انسان دوسرے شخص کو پکارے گا۔ قرآن کہتا ہے جنتی جہنمیوں کو پکاریں گے، جہنمی جنتیوں کو پکاریں گے۔ سورہ آراف پڑھیے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقَّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقَّا۔ جنتی جہنمیوں کو آواز دیں گے، کہیں گے أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقَّا، دیکھو دنیا میں ہمارے رب نے ہم سے جو جو وعدے کیے تھے، ایک ایک وعدہ آج ہم نے برحق پایا ہے، سچا پایا ہے۔ رب العالمین نے ہر ہر وعدہ ہمارے ساتھ پورا کیا ہے۔ فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقَّا، اب تم بتاؤ کہ اللہ نے تم سے جو وعدے کیے تھے وہ پورے ہوئے کی نہیں، کہ میرے ساتھ شرک کرو گے تو جلو گے، کفر کرو گے تو جلو گے، سیدھے راستے پر نہیں آو گے تو رسوا ہو گے۔ بتاؤ تمہارے حق میں اللہ کے کیے ہوئے یہ وعدے پورے ہوئے کی نہیں۔ یہ کون پکاریں گے؟ جنتی پکاریں گے جہنمیوں کو اور سوال کریں گے۔ اور قرآن پھر کہتا ہے جہنمی بھی پکاریں گے جنتیوں کو، اور کیا کہیں گے وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُ عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهِ، جہنمی جنتیوں کو آواز دیں گے، پکاریں گے بہت بھوک لگ رہی ہے، بہت پیاس لگ رہی ہے، جو نعمتیں تمہیں ملی ہوئی ہیں ذرا ہمیں دے دو، جو پانی تمہیں ملا ہوا ہے ہمیں پلا دو، جو کھانا تمہیں ملا ہوا ہے ہمیں کھلا دو۔ جنتی کہیں گے قَالُوا إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ، یہ روز آخرت کا ٹھنڈا ٹھنڈا پانی، یہ جنت کی نعمتوں والی غذائیں اللہ نے تم جہنمیوں پہ حرام کر دی ہیں۔ یہ یوم التناد ہے، جس دن ہر شخص دوسرے شخص کو آواز دے گا۔ یہ یوم الحساب ہے، اس کا ایک نام ہے یوم الحساب،
جس دن حساب و کتاب ہوگا اور وہ دن قائم ہوگا حساب و کتاب کے لیے، سور پھونکا جائے گا حساب و کتاب کے لیے، اور حساب و کتاب کی وہ گھڑی ہی وہ نازک گھڑی ہے جہاں انسان کے انجام کا فیصلہ ہوگا کہ کون جنتی ہے اور کون جہنمی ہے، یہ یوم الحساب بھی ہے۔ اسی طرح سے قرآن مجید نے روز قیامت کو جن ناموں سے یاد کیا ہے، ان میں سے ایک نام ہے الطامۃ الکبریٰ، سورہ نازعات میں اللہ نے کہا فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى۔ کہا کہ جب بڑی مصیبت آ جائے، الطَّامَّةُ الْكُبْرَى کسے بولتے ہیں؟ بڑی مصیبت، بہت بڑی آفت، بہت بڑی مصیبت، تو قیامت کو اللہ نے الطامۃ الکبریٰ سے تعبیر کیا، یہ بڑی مصیبت کی گھڑی ہے، یہ بڑی آفت کی گھڑی ہے، یہ بڑے عذاب کی گھڑی ہے۔ کس کے لیے؟ کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے، خطاکاروں کے لیے، گنہگاروں کے لیے، اہل ایمان کے لیے الطامۃ الکبریٰ نہیں۔ وَهُم مِّن فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ، قرآن کہتا ہے کہ جو اہل ایمان ہے، صادق الایمان ہے، سچے مسلمان ہیں، یہ اس دن کی گھبراہٹ سے پوری طرح محفوظ رکھے جائیں گے، امن میں رکھے جائیں گے۔ اس طرح حضرات اگر آپ قرآن پڑھیں گے، اور بھی میں نے بطور نمونہ کچھ نام آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں آج کے درس میں، قرآن مجید نے اتنے ناموں سے یاد کیا ہے، اور بھی بہت سارے نام روز قیامت کو قرآن مجید میں دیے گئے ہیں، اور یہ سب نام جیسا کہ آپ نے اس کے معنی سے، اس کے مفہوم سے، اس کے ترجمے سے ملاحظہ کیا، اس دن ہونے والے حالات، اس دن ہونے والے حادثات، کس پہ کیا گزرے گی، یہ نام بیان کرتے ہیں۔ بقیہ باتیں ہم آنے والے درس میں سنیں گے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو آنے والی اس آخرت کے لیے کما حق ہو تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔